आवाज पहुंच रही है। ये सुनना है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। पैगंबर मछली के पेट में है और वहीं से पुकार रहा है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। एक तो मछली है, दूसरे मछली का पेट है, तीसरे तह दर तह पानी है, ज़ुलुमातुन बाज़ुहा फ़ौक़ा बाज़ है, और उसी मछली के पेट से पैगंबर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ रहा है और अल्लाह तबारक व तआला उस आवाज़ को सुन रहा है। कोई सुन रहा है उसकी आवाज़ को? उसका सुनना और हमारा सुनना बहुत फर्क है। उसकी समात हकीकी समात है और हमारी समात तो उसी की अता करता है। ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। अच्छा, कोई आदमी मांग रहा है, ठीक है, कभी वो सोता नहीं, उसे ऊँघ नहीं आती, सारी बातें सुन लेता है। कभी उसका मूड हो कि इस पुकारने वाले की पुकार का जवाब नहीं देना है, सुन तो रहा है लेकिन उसकी हाजत नहीं पूरी करनी है, मसलहत मुतकाज़ी है। कोई चीज़ आप मांग रहे हैं, ऐ अल्लाह मुझे हिंदुस्तान की सल्तनत दे दे, मुझे फला जो है एरिया का कोई जो है ओहदेदार बना दे, लेकिन आपका ये मुतालबा मसलहत के खिलाफ है, तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी इस आवाज़ को सुन तो रहा है, लेकिन आपके इस मुतालबे को पूरा न करने का मूड है उसका। अब क्या कोई है जो दबाव डालकर उसके मुतालबे को बदलवा दे? कोई है? यहूद और नसारा तो कहते थे कि हमारे अंबिया के अंदर इतना पावर है कि अल्लाह अगर कोई चीज न माने तो हमारे अंबिया अड़ कर बैठ जाए तो अल्लाह को मानना पड़ेगा। बेन ही यही तसव्वुर जो यहूद और नसारा का था, बेन ही वही तसव्वुर जो कुफ्फार और मुशरिकीन था, यही तसव्वुर इन बरेलवियों का है। इनका यही है कि अगर अल्लाह कोई चीज बंदे को न देना चाहे तो हमारे औलिया इतना पावर रखते हैं, हमारे औलिया के अंदर इतना पावर है, इतनी कुव्वत है कि वो अड़कर बैठ जाए तो अल्लाह को देना पड़ेगा, लिहाजा औलिया ही को पकड़ लो, ये सब कुछ करा लेंगे। क्या ऐसा है? ऐसा है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, उसी शुबह का जवाब दिया गया है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अरे जमीन और आसमान का चप्पा चप्पा और जमीन और आसमान की हर चीज उसी की है। उसी की है क्या मतलब? उसकी मिल्कियत है। अब बताइए कि अगर कोई इंसान किसी इंसान की मिल्कियत में हो तो मालिक को क्या कहेंगे? आका। और जो मिल्कियत में उसे क्या कहेंगे? गुलाम। अब जब लहू माफिस समावाति व माफिल अर्द, कायनात की हर शय का आका है वो, और कायनात की हर शय उसकी मिल्कियत में है, उसकी गुलाम है। गुलाम कभी मालिक को मजबूर कर सकता है किसी बात पर? इक़्तिदारी नहीं होता है। लहू माफिस समा, ये औलिया, ये अंबिया, ये रसूल, ये अक़ताब, ये अब्दाल और जितने भी मुक़र्रबीन बारगाह इलाही हैं, इंक्लूडिंग एंजल, फरिश्तों को शामिल करके तमाम के तमाम जितने हैं वो सब अल्लाह तबारक व तआला के गुलाम हैं। और गुलाम की क्या मजाल कि वो आका की बारगाह में लपुशाई भी करने की जुर्रत करे। अच्छा ठीक है, दबाव डालकर नहीं मनवा सकते, सिफारिश तो कर सकते हैं। ये सवाल का जवाब है। दबाव नहीं डाल सकते, बिला इजाजत बोल तो सकते हैं अल्लाह जरा ख्याल रखिएगा, ठीक है, दबाव नहीं डाल सकते, पावर नहीं है। सिफारिश तो कर सकते हैं। इस शुबह का जवाब मंज़ल लज़ी यशफ़अउ इंदहु से दिया गया है। लहू माफिस समावाति व मा फिल अर्द से उस शुबह का जवाब है। क्या आड़कर बैठ जाएं और अल्लाह को मजबूर करने लगे तो क्या अल्लाह को मजबूर करके कुछ मनवा सकते हैं? तो लहू माफिस समावाति व मा फिल अर्द से उस शुबह का जवाब दिया गया। अरे मजबूर करना तो दूर की बात, गुलाम है सबके सब, आका की बारगाह में लपुशाई भी करने की जुर्रत नहीं कर सकते। अच्छा ठीक है, पावर का इस्तेमाल करके दबाव डाल करके नहीं कर सकते, बोल तो सकते, सिफारिश तो कर सकते। अल्लाह जरा बेटी नहीं बेटा दे देना, बेटी दे देना, मजबूर है आदमी कुछ कर देना। है मंज़ल लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, अरे कौन है जो अल्लाह के इज़्न के बगैर शफ़ाअत के लिए लब खोल सके? सिफारिश की भी इजाजत नहीं जब तक हुक्म ना हो। सिफारिश का इज़्न ना हो तो सिफारिश के लिए भी लब नहीं खोल सकता। दबाव तो दूर की बात है, तो दबाव भी नहीं डाल सकता, बगैर अल्लाह के हुक्म से सिफारिश के लिए भी ज़बान नहीं खोल सकता।
منزل الذی یشفع عنده الا باذنہ سے اس کا جواب دیا گیا. اچھا ٹھیک ہے, اللہ کہہ دیتا ہے ٹھیک ہے سفارش کرو, حکم ہوتا ہے سفارش کر سکتے ہو, سفارش کر سکتے ہو کرو. تو کیا یہ سفارش کرنے والا اللہ کی معلومات میں کچھ اضافہ کر رہا ہے؟ کوئی ایسی بات بتا رہا ہے جو اللہ کو معلوم نہیں ہے؟ جیسے شیعہ لوگ کیا کرتے ہیں, جب آدمی مر جاتا ہے تو ایک لمبی سی لسٹ اس کے اندر لکھتے ہیں, بڑا پرہیزگار تھا, بڑا نمازی تھا, بڑا روزے دار تھا, حالانکہ زندگی میں کچھ بھی نہیں کیا اس نے. اس کا مطلب یہ اللہ کی معلومات میں اضافہ کر رہے ہیں. تو یہ سفارش کرنے والا جس کی سفارش کر رہا ہے, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس بندے کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے؟ اللہ کی معلومات میں اضافہ کر رہا ہے. اس شبہ کا جواب دیا گیا, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. جس کے بارے میں سفارش کر رہا ہے نا, اس کے اگلے پچھلے تمام حالات سے واقف ہے, اور یہ جو سفارش کر رہا ہے نا, اس کے بھی اگلے پچھلے حالات سے واقف ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, دونوں کے اگلے پچھلے حالات سے اچھی طرح واقف ہے. یہ مطلب ہے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم کا. اللہ کی معلومات میں اضافہ نہیں ہوتا. وہ جانتا ہے کہ سفارش کیوں کر رہا ہے یہ اور کیسے کر رہا ہے, سفارش کرنے والا کیسا ہے اور جس کے بارے میں سفارش کی جا رہی ہے وہ کیسا ہے. پھر ایک سوال یہاں اٹھتا ہے, سوال یہ ہے کہ کیا اللہ تبارک و تعالی بندے کی زندگی کے تمام گوشوں سے واقف ہے؟ کیا یہ آدمی جو سفارش کر رہا ہے, کیا یہ بھی بندے کی زندگی کے تمام گوشوں سے واقف ہے؟ اس کا جواب دیا گیا ہے, وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو تمام بندوں کی زندگی کے ہر گوشے کا علم ہے. سفارش کرنے والا کسی گوشے کو نظر انداز کر سکتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں. لہذا جب آدمی کو ایک انسان کی زندگی کے تمام گوشوں سے باخبری نہیں ہے تو سفارش کا حق کیوں پہنچتا ہے؟ سفارش کرنے کی جرات کیوں ہوئی اس کو؟ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو اس بندے کے حیات کے, اس بندے کی زندگی کے ہر گوشے کا علم ہے. کوئی گوشہ اس کی نظروں سے باہر نہیں ہے. لیکن جو سفارش کر رہا ہے, کیا اس کا بھی حال یہ ہے کہ اس آدمی کے زندگی کے ہر گوشے سے واقف؟ ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے, بلکہ اس کا علم ناقص ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم کامل ہے. لہذا یہ سفارش کر کے کوئی تیر نہیں مار رہا ہے. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اچھا, ایک شبہ اور پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایسا ہے کہ کسی چپے کے اندر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اقتدار ہے, پوری کائنات میں اس کا اقتدار ہے, لیکن کوئی چھوٹا موٹا طبقہ, کوئی چھوٹا موٹا شہر, کوئی چھوٹا موٹا محلہ اس کے دائرے اقتدار سے باہر ہے کہ جہاں بابا کی چلتی ہو, اللہ کی نہ چلتی ہو. بابا اپنی چلا لے لے, جہاں اللہ کی نہ چلتی ہو, پوری کائنات پر اسی کا اقتدار. لیکن کیا کوئی محلہ ایسا ہے, کیا کوئی چپا ایسا ہے؟ کہتے ہیں نا کہ ایک دفعہ جو ہے کوئی زلزلہ آیا تھا, بابا نے اپنے کلش کے اوپر روک لیا تھا. کلش بابا کی چلتی ہے نا گلبرگہ کے اوپر, بابا کی چلتی ہے. تو کیا کوئی ایسا شہر ہے, کوئی ایسا چپا ہے کہ اس چپے پر کسی بابا کی چلتی ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا اقتدار اس چپے کے اوپر نہ ہو؟ اس شبہ کا جواب دیا گیا, نہیں, ہر چپے پر ہمارا اقتدار ہے. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. کائنات کے چپے چپے پر ہماری کرسی گھیرے ہوئے ہیں, کائنات کا چپا چپا ہمارے زیر اقتدار ہے. کسی بابا کا اقتدار کسی گلی پر نہیں, کسی بابا کا اقتدار کسی گاؤں پر نہیں, کسی بابا کا اقتدار کسی شہر کے اوپر نہیں, کائنات کے چپے چپے کے اوپر, شہر کی گلی گلی کے اندر, اور ساری چیزوں کے اوپر ہماری حکمرانی ہے. کوئی بابا کہیں کچھ اپنا نہیں چلا سکتا, ہر چیز ہمارے زیر اقتدار ہے. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. کائنات کا ذرہ ذرہ ہمارے زیر اقتدار ہے. اچھا, اتنا بڑا ملک, اتنی بڑی سلطنت ایک اکیلا اٹھا رہا ہے؟ کچھ بابا لوگ لگے ہوئے ہیں کیا سنبھالنے میں؟ کچھ بابا لوگ بھی سپورٹ کر رہے ہیں اس کا؟ ہاں, اس شبہ کا جواب دیا گیا, وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا. کائنات کے ذرے ذرے کی نگرانی اس کے اوپر بھاری نہیں ہے, اکیلا سنبھال رہا ہے. کوئی فرشتہ سنبھال نہیں رہا ہے, کسی بابا کو اس کے سپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی ولی کو اس کے سپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا. ختم کر رہا ہوں, وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا. زمین اور آسمان اور اس کے چپے چپے کی حفاظت اللہ پر گرا نہیں ہے, اللہ اکیلا سنبھال رہا ہے. اور وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ میں جو دو لفظ ہیں نا, علی اور عظیم, ایک شبہ کا جواب دیا گیا کہ آدمی